یہی رہ جائے گا. خدمت کرو, خدمت کرنا, ذکر کرنا, ذکر کے ساتھ فکر کرنا, فکر کر کے کرو, وہ تمہارے پاس فکر رہ جائے گی. یہ جب فکر ہو جائے گی, یہ ہے کہ یہ ہے کہ ہر ایک نے ذکر سے جس آکروں کا ڈھیرا ہے, تو جو دوست ہیں اپنے محبوب کو اوروں میں دے ڈھونڈتے ہیں, جو اپنے محبوب کو اوروں میں ڈھونڈتے ہیں وہ زمانے میں بس بڑے رنج و علم دیکھتے ہیں. جو اپنے یاروں کو غیروں میں دیکھتے ہیں وہ دنیا میں بڑے رنج و علم دیکھتے ہیں. جو محبوب کی صورت کے لیے ہر جگہ اس صورت کو دیکھتے ہیں, حقیقت میں وہ مصور کی قلم دیکھتے, انسان اور قلم دیکھتے ہیں. جو ادھر سے ادھر اور ویسے دیکھتے ہیں وہ دنیا میں ہی اپنا سر قلم دیکھتے ہیں. ان کے سر قلم ہیں, کچھ زندہ مردے ہیں اور کچھ زندہ مردے ہیں, کچھ مردہ زندہ ہیں. اس لیے میرے دوستو, ہم نے اپنے دل کو زندہ کرنے کی ذکر یہ آج اور سے مصطفیٰ 70واں ہو رہا ہے. اور دوستوں کو میں آگے پہلے بتایا ہے کہ میں نے کوئی شے مانگی نہ مانگتا ہوں, میں غلام ہوں اور غلامی ہو رہی ہے ان کا 70واں اور سے مبارک ہے. یورپ میں بیٹھ جائیں یا کسی جگہ, ہم نے کوئی شے خیرہ نہیں کر سکتی, کیونکہ حجاز اس مدینے پاک کی آنکھ کا سرمہ ہے اور ان بزرگوں کی زیارت جو ہے ہر وقت ہوتی رہتی ہے. سو کر کرنی اور ہے, دیکھتے ہوئے زیارت 24 گھنٹے کی ہے. اللہ اللہ کی دولت جو ہے یہی ہماری خوراک ہے. اور اسی میں جو ہے جنہ ڈٹھا ہے مدنی ماہی ہوتے گنڑیاں گور گمائی بیٹھا. انسان بھلا کیا اسی تعریف کرے جیتی رب شان ودائی بیٹھا. تیرے کٹایا اے نہیں کٹتی وہ نور دے پرکے پائی بیٹھا. وہ عرب دا ایک چن سونا وہ سارے دلاں وچ ڈیرے لائی بیٹھا. مہنے دیوے مینو ویرا تو یار دی گل سنا سانو, ساڈا سائیں محبوب دل دیاں جندڑیاں کھسے تو ایک دی کھس کے دس دے سہی. ساڈا آقا ہر دل وچ وسے, کسے دے دل وچ بس کے دس دے سہی. محبوب دا تے نقطہ چینی کرن تو جڑا باس نہ آوے, اصل منافق جانی اونوں او جھوٹا پیار آزم جتھے دل لگ جاوے اتھے عیب نظری نہ آوے. سبحان اللہ, عشق دی اگاں اے لائی نہیں جاندیاں اور لگ جاون پھر اے بچائی نہیں جاندیاں. سبحان اللہ, جیڑا ہوئے سجن یار دا اکھاں دے سامنے, پھر ویکھو دوستو اے گردنا کیویں کٹائیاں جان دیا. عشق دے سکون, عشق دا سکون ہے یہاں بچپنے, عشق دے سکون اندر عاشقاں نو ویکھیا, انہاں نو وکھریاں کتاباں پڑھائیاں جان دیا. تن من جا وار کے سانو حسین نے دسیا, اتھے اپنی مرضیاں منائیاں نہیں جاندیاں. سبحان اللہ, تو بھی تن من وار دے اپنے یار تو, پھر ویکھی سجنا چنگیا تیرے گھروں بادشاہیاں نہیں ہو جاندیاں. کوئی بادشاہ نہیں, یہ جڑا ہے یہ بابا پاوے یورپ ہو جائے پاوے کتھے ہوئے مرشد, اے بابا
ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦਾ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦਾ, ਇਹ ਬੈਠਾ ਏ ਕਬਰ ਵਿੱਚ, ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਜਗ ਦੀ ਖਬਰ ਰੱਖਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਆਖਾ ਨੇ ਬਈ ਇਹ ਇੱਥੇ ਮੋਹਰੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਨਾ ਸਮਝ ਬੈਠੇ, ਇਹਨਾਂ ਮੋਹਰੀ ਦੇ ਆਖਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਨਾ ਸਮਝ ਬੈਠੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨੇ ਅਜ਼ਲਾਂ ਦੇ ਜੋਹਰੀ ਦੇ।